अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप। लो जी, फिर वही भंड हो गया। सुबह वीडियो बनाई, सारी शॉपिंग दिखाई आप लोगों को, और अहमद भी साथ बैठा हुआ था। उसने खोल खोल के दी मुझे कि ये वाली दिखाएं, ये वाली दिखाएं। और जब मैंने देखा तो वो तो करप्ट हो गई, बकौल अहमद के कि वो करप्ट हो गई। फिर उसने मुझे कहा, मैं इसीलिए कहता हूँ कि आप ये एंड्रॉइड फोन ना लिया करें। मुझे तो ये भी नहीं पता एंड्रॉइड केड़ा होता है तो दूसरा केड़ा होता है, मुझे तो कुछ नहीं पता कि ये मत लिया करें आप फ़ोन। आप वो क्यों नहीं लेती आईफोन, तो इस पे उस पर कुछ नहीं होता, इस पर कुछ होता है। 100 बातें सुना के मुझे गया है। फिर चंदा भी नहीं थी, अब चंदा आई है तो मैंने कहा चंदा फेर के शुरू हुई है, क्योंकि आप लोग हैं उदास, मुझे पता है। कल आप ढूंढते रहे मुझे, बार बार मैसेज करते रहे, बार बार कमेंट आते रहे, चैनल खोल के बैठे हैं, आपका ब्लॉग कब आएगा, आप कब आएंगी, आएंगी कि नहीं आएंगी। तो कल का दिन ज़रा थकावट थी, घर आके थोड़ी इतना कुछ आप करके आते हैं ना, जब इतनी हैपनिंग होती है तो फिर थोड़ी सी उदासी भी होती है। तो उदासी सी थी, अजीब सा कुछ डिप्रेशन सा भी था, कुछ अमजद की वजह से, जो बीमार है मेरे भाई, उनकी वजह से भी कुछ परेशानी थी। आते ही मैं उनको मिलने गई, फिर ज़ारा को सेटअप करना था बेबी के साथ, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें थी, इसलिए मैं आपसे बात नहीं कर सकी, उसके लिए माजरत। और आपको शॉपिंग दिखाऊं फिर से, चंदा अब फिर से दिखाऊंगी। तो जी शॉपिंग में मैंने ये देखें आप, ये ली है, ये वहाँ का केन है, कितना खूबसूरत है ये। और ये वहाँ का जो पैसे हैं, ये समझे हमारे से, हम ना अमीर हैं उनसे कोई 30 रुपए। वाह, शुक्र है हम भी किसी से अमीर हैं। तो ये मैंने वहाँ से लिया, और ये बहुत सस्ती मिली है इस हिसाब से कि यहाँ पर ये चीज़ नहीं बनती है। हाय अल्लाह, उखड़ भी गई थोड़ी सी। ये जनाब से 650 रुपये की आई है, यानी कि हमारे तकरीबन 610 इस तरह ये आई है। और ये देखें, ये भी टोकरियाँ हैं सुबह नाश्ते के लिए। चंदा, तुमने इसमें मुझे नाश्ते की ना टोस्ट वगैरह रैप करके देने हैं। और इसमें तुम चंदा को तो बिल्कुल मैंने करीब नहीं आने देना ना, वो गीला करके ख़राब कर देगी। और इसके अंदर मैं अपनी मेकअप शेकअप की पेंसिल्स वगैरह रखूँगी। प्यारा है ना। वैसे ये जबकि हमारे घर में मेहमान आएंगे जब, तो हम इसमें चम्मच भी रख सकते हैं, है ना। ये भी क्यूट है। और ये देखें, ये है बास्केट, ये बना हुआ है टिशू। आप करीब लाना चंदा। ये देखिए, ये पेपर है, आप देख रहे होंगे, ये पेपर लिखा हुआ है। ये पेपर्स के साथ जोड़ के ना, इसके साथ पता नहीं किस तरह ग्लू लगा के ये लोग बनाते हैं, काफ़ी मेहनत से। इसको गीला नहीं करना। और ये भी एक टिशू बॉक्स है, टिशू बॉक्स का बहुत शौक है मुझे। और ये देखिए, मैंने सजा दिया था, मैं फिर आपको दिखाती हूँ कि ये भी ये पेपर्स का बना हुआ है। ये देखिए कितना खूबसूरत है, ये भी ये बना हुआ है। तो ऐसी चीज़ें लाई हैं जो पाकिस्तान में मिलती नहीं है। और जनाब इधर आ जाओ, अब ये देखें ना, ये कैंडल स्टैंड लाई थी, ये हाथी मेरा साथी। और ये कैंडल स्टैंड, इस पर श्रीलंका भी लिखा हुआ है। और ये भी एक बादशाह सलामत, अल्लाह जाने ये कौन है, प्यारा लगा तो ले आई मैं। अच्छा जी, ये यूँ क्यों जा रहा है ना, इसका मुंह आगे जा रहा है, पता नहीं क्यों। ये देखें, ये जीसस। और ये देखिए, ये ड्रम बजा रहा है, ये तो मुझे लग रहा है हमारे कोई रिश्तेदार है। और ये अहमद ने मुझे बताया है कि ये कितनी प्यारी चीज़ है। ये इनका मतलब है, ना बुरा देखो, ना बुरा बोलो, ना बुरा सुनो। वेरी नाइस। मुझे समझ नहीं आती थी कि ये बंदर जो है क्यों ऐसे करके बैठे होते हैं। आज समझ में आई कि ये क्या कह रहे हैं, मुझे अहमद ने बताया था। अच्छा जी, इसके अलावा मैं लाई थी, ये देखिए, ये वहाँ पे क्योंकि कोकोनट वहाँ बहुत होते हैं, नारियल बहुत ज़्यादा होता है, उन्होंने काट के इसके अंदर कैंडल लगाई है, कितनी खूबसूरत है। ये देखें, ये लाई। फिर जो सबसे प्यारी चीज़ मुझे लगी वो लगी ये देखिए, ये है टेबल मैट्स। ये लकड़ी पे बने हुए हैं, हार्ड बोर्ड पे, और ये पेंट हुआ हुआ है। ये पता नहीं क्या है, पेंट ही हुआ हुआ है, लगा नहीं, या कुछ पता नहीं, जो भी है। लेकिन ये एक नायाब चीज़ थी जो यहाँ अवेलेबल नहीं थी, ये लाई हूँ। फिर ठहर जाओ ज़रा, एक और चीज़, ये देखें पापे मेरे, ये तो अंधेरा आ गया। ये दो अम्मी अबू हैं, नहीं ये दोनों बहन भाई हैं, और ये इनके अबू हैं, ये इनके अबू हैं। ये कैंडल स्टैंड है, ये भी क्यूट है ना। और ये कोई है, ये भी कोई है जिनके तो जेवर तो देखे पहना हुआ, कितना खूबसूरत है। ये दोनों आदमी यार, ये श्रीलंकन वहाँ कोई है। अहमद ने कहा कि ये उनके कोई हैं, कोई उनके होंगे, पीर फकीर, हमें क्या पता। लेकिन मुझे तो प्यारे लगे, मैं ले आई। तो भाई ये शॉपिंग की थी। और इसके अलावा क्या था, हाँ एक और ज़बरदस्त चीज़, ये देखिए क्या चीज़ है ज़बरदस्त। ये है जनाब नैपकिन्स के लिए, जैसे कि टेबल नैपकिन रखे होते हैं ना, नीचे टेबल नैपकिन होंगे और ऊपर ये ऐसे होगा, और आप नैपकिन निकाले जाएंगे फिर ऐसे आ जाएगा। चीज़ें तो बहुत खूबसूरत हैं और आर्टिस्टिक चीज़ें हैं, तो चीज़ें वही लानी चाहिए जो यहाँ अवेलेबल नहीं है, वरना पाकिस्तान में हर चीज़ है। सबसे मज़े की बात ये है कि वो जो वहाँ पे कॉटन मिलती है, जो
اور ہمارے پاکستان میں بھی کاٹن بنتی ہے، بہاولپور میں سیم وہ چیز تھی، اور فارنرز اس کے اوپر گرے پڑ رہے تھے، پاگل ہو گئے تھے کہ ہائی کیا حسین چیز ہے. لیکن میں نے وہاں سے کچھ بھی نہیں لیا، کیونکہ میرے پاس تو ویسے بھی میرا کام بھی ہے، اور مجھے پتہ ہے بہاولپور میں ہمارا باتک پرنٹ اور ہمارے بلاک پرنٹ اور ہماری سوسی کتنی خوبصورت ہے. اور اس کی شرٹس وہاں پہ تقریباً کوئی 11,000 روپے کی مردانہ شرٹس تھیں. تو وہ مجھے خیر بہت مہنگی بھی لگی، اور مجھے پتہ لگا کہ یہ تو ہمارے پاکستان میں اویلیبل ہے، اس کو کیا کرنا ہے. تو خیر یہ کچھ ہوا. اور آپ پلیز، میں جب لاہور آتی ہوں تو آپ کو یہ خیال سوچنا چاہیے کہ بھئی میں بڑے دنوں بعد آئی ہوں، تو ذرا میں ادھر ادھر ہو جاؤں تو آپ پریشان نہ ہوا کریں کہ میں پتہ نہیں کہاں غائب ہو گئی. کہیں نہیں غائب ہوتی میں. اور آج دعائے خیر ہے ماشاءاللہ احمد کی اور سلیم کی، اور میرے بھائی کے لیے دعا کرنی ہے میں نے، امجد کے لیے. اللہ میاں انہیں تکلیف سے بچائے، انہیں صحت دے اور زندگی دے. تو ویسے بھی بہت دن سے گھر میں قرآن خوانی نہیں ہوئی تھی. آپ کو پتہ ہے گھر کی رینوویشن ہوئی ہے، گھر ٹھیک ٹھاک ہوا ہے، تو ضرورت ہے کہ اللہ کا نام لیا جائے اور یہ سب کام اللہ کے نام سے شروع کیے جائیں. تو ابھی تو شروعات ہے، ابھی کچھ دن کے لیے آئی ہوں، اور زارا کو شوق تھا کہ میں نے گھر جا کے یہ کرنا ہے. تو ہم نے کہا ٹھیک ہے، ایک چھوٹی سی ہم دعائے خیر کرتے ہیں. ابھی چھوٹی سی کریں گے انشاءاللہ، شادی سے پہلے پھر ایک بڑی سی کریں گے، اور اس کے بعد ہم پھر شروع ہو جائیں گے. ڈھولکیاں اور خوشیاں، اور اللہ میاں خیر و عافیت کا وقت لائے، اچھا وقت لائے. اور دل اداس ہو جاتا ہے، اپنے یاد آتے ہیں بہت زیادہ، اور جو اپنے ہو کر بھی سامنے نہیں ہوتے وہ بھی یاد آتے ہیں. خوشیوں کے وقت اور غمی کے وقت اپنے بہت یاد آتے ہیں. تو خدا کرے کہ سب آپس میں پیار محبت سے رہیں، برائیوں کو بھول جائیں، نیگیٹیوٹی نکال دیں اپنے دلوں سے. اور کیونکہ یہ وقت بہت تھوڑا ہے، وقت بہت کم ہے، اور جب مر جائیں گے پھر ایک دوسرے کو یاد کر کے رونے کا فائدہ کیا ہے. تو اگر آپ زندگی میں ایک دوسرے کو مل لیں، اللہ تعالیٰ بھی خوش اور آپ بھی خوش. لیکن ڈپینڈ کرتا ہے. دیکھیے کچھ لوگ بہت اپنے معاملات میں بہت سخت ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کے دل بھی سخت ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کے نرم ہوتے ہیں. یہ مختلف لوگوں کی مختلف چیزیں ہیں، ہم ان کو کچھ بھی نہیں، اس کو کچھ نہیں کہہ سکتے، مرضی ہے بھائی. لیکن میری آپ سے ریکویسٹ تو ہے، آپ کو میں کہہ سکتی ہوں اس لیے کہ آپ لوگ میرے سب دوست ہیں، مجھ سے پیار کرتے ہیں، میری باتوں کو پسند کرتے ہیں. تو میں یہی کہوں گی کہ لوگ دلوں کی ناراضگیاں ختم کیجئے، لوگوں کو راضی کیجئے، پیار کیجئے، محبت کیجئے، درگزر کرنا سیکھیے. اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے یہ چیز، درگزر کرنا بہت پسند ہے. تو بڑی بڑی باتیں نہیں کر رہی ہوں، سچی باتیں کر رہی ہوں جو اپنے دل سے نکل رہی ہیں، جو میں کوئی بہت بڑی مولانا نہیں ہوں، لیکن جو سیدھی سی سادی سی باتیں ہیں وہ آپ سے کر رہی ہوں. تو آج کی دعاؤں میں یہی دعائیں ہیں. اللہ میاں ہم سب کو صحت مند زندگی دے، سب سے ضروری چیز ہے. آپ کو پتہ ہے حضرت موسیٰ نے کسی سے سوال کیا تو انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ سے، تو انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ سے بات کر رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ سے انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ اگر آپ کو کچھ دعا مانگنی ہو تو آپ کیا دعا مانگیں گے؟ کوئی ایسی چیز جو آپ کہیں کہ کاش کوئی دعا مجھے میں مانگوں کہ کیسی کون سی دعا ہو. تو انہوں نے کہا کہ میں صرف اور صرف زندگی صحت کی دعا مانگوں گا، کیونکہ صحت ہے تو آپ کی زندگی کا مزہ بھی ہے. اگر صحت نہیں ہے تو زندگی کا فائدہ کیا ہے؟ آپ دیکھیں 25-20 سال سے لوگ بستر میں پڑے ہوتے ہیں، نہیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اللہ میاں چلتے پھرتے اٹھا لے، اللہ میاں صحت مند زندگی دے، اور بستر پہ نہ ڈالے، محتاجی نہ ہو. بس اس سے ڈر لگتا ہے. روپیہ پیسہ، گھر مکان، چیزیں، ان سب کی کوئی ویلیو نہیں ہے اگر آپ کے پاس صحت نہیں ہے. پلیز اپنی صحت کا خیال رکھیے، اور مجھے بھی کہیں کہ میں اپنی صحت کا خیال رکھوں، کیونکہ میں آج کل ذرا تھوڑی سی لاپرواہ ہوئی ہوں، کیونکہ شوگر کی سٹپس نہیں آئی ہوئی. چندہ دیکھا قصور، چندہ کا قصور، سنی کا قصور، زارا کا قصور. زارا رات کو گئی تھی، آپ کو کچھ چاہیے اماں مجھے بتا دیں. میں نے کہا بیٹا میری سٹپس لے آنا. جی اماں. تو میرے خیال میں کوئی نہیں لائی ہوگی ضرور یقیناً. تو آج میں سٹپس منگاؤں گی، کیونکہ میں شوگر چیک کرتی ہوں پھر میں انجیکشن لگاتی ہوں. پرسوں میں نے چیک کیے بغیر، صبح میں نے ایکسائٹمنٹ میں بچوں کی باتوں میں گپوں میں سب میں نا بھول گئی انجیکشن لگانا، دوا کھانا سب بھول گئی. اور جب بھول گئی تو شام کو یاد آیا کہ ہاں ایسے ایسے ہو رہی تھی، ایسے ایسے ہو رہی تھی. سوچا کہ یہ ایسے سے کیوں ہو رہی ہوں، کیا ہوا ہے مجھے. تو مجھے سمجھ میں آئی کہ وہی شوگر زیادہ ہو گئی ہے میرے خیال میں. تو پھر میں نے فٹافٹ انجیکشن لگا لیا بغیر چیک کیے. وہ لو ہو رہی تھی، تو جب لو پہ انجیکشن لگایا تو اور لو ہو گئی، اور میں بے ہوش، برے حال. سب گھر والوں کو مصیبت پڑ گئی. پھر فٹافٹ مجھے جیم ٹوسٹ کھلایا، چنے کھلائے. چندہ کے کھانے میں بھی ٹائم تھا کیونکہ یہ 7-8 بجے کی بات ہے. تو اس لیے پلیز اپنا خیال رکھیں، اپنے شوگر کو واچ کرتے رہیں. جن کو شوگر ہے خیال رکھیں، دیکھتے رہیں، اور چیک کر کے انجیکشن لگائیں بغیر چیک کیے. ایسے نہ انجیکشن ٹھوکا کریں، ٹھیک ہے نا. تو اداس نہ ہوئیے گا.
پہلی ویڈیو خراب ہوگی، اللہ جانے اس میں کیا کیا بولا تھا، احمد بھی ساتھ تھا بیچارہ، لیکن اب خیر کچھ نہیں ہوتا، اتنا ہی بہت ہے کہ دوبارہ مجھے یاد آ گیا ابھی نورے جہاں اٹھ جائے گی، زارا اٹھ جائے گی، گھر میں گہما گہمی ہو جائے گی، پھر تو ٹائم نہیں ملے گا. میں نے کہا آپ سے صبح صبح بات کر لوں تاکہ آپ لوگ پریشان نہ ہوں. تو انشاءاللہ کراچی تو بات ہوتی رہے گی، یہاں بھی ہوگی، فکر نہ کریں، کل کریں گے. آج کا دن ذرا گزر جائے تو کل انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے بات ہوگی. ٹھیک ہے، تو پھر خدا حافظ.